Hello, Assalamu alaikum, dear students, dear viewers. I hope you are all okay at your home, doing some creative activity and getting along with your books. So today, just we will begin with a new chapter of 8th class science. The name of the chapter is light. Let us see what light is in science, in physics. Okay, so we will begin. So let me tell you that we have different sense organs. हमारे पास जो हैं गॉड ने 5 सेंस ऑर्गन दिए हैं, ठीक है ना। तो हर एक का जो है काम अलग अलग है। फ्रॉम आइज वी सी, ठीक है ना। फ्रॉम ईयर्स वी हियर, फ्रॉम नोज वी स्मेल, फ्रॉम टंग वी टेस्ट एंड फ्रॉम स्किन वी टच। ये जो हैं अलग अलग सेंसेशन हैं, ठीक है ना, जिससे हम अपने आस पास जो हैं, अपनी सराउंडिंग्स, अपनी एनवायरनमेंट को जो है हम ऑब्जर्व करते हैं, हम नेचर को एक्सप्लोर करते हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि इन जो हैं 5 सेंस ऑर्गनों में जो हैं, वैसे तो ये सब इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन जहाँ तक जो है साइट की बात है, जो हम अपनी आँखों से देखते हैं दिलकश नज़ारे, तो साइट जो हैं आपको लगता है कि ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं बाकी जो हैं 5 सेंसेशनों में। और आइज़ जो हैं ऐसे गिफ्ट्स हैं जो बाकी सेंस ऑर्गनों से थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है ना। तो जो हैं फ्रॉम आइज़ वी, जो यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो लाइट के बारे में जो है, We see objects around us because of the light coming from. तो जब ही हम सुबह आंखें खोलते हैं तो हमारी नज़रें जो हैं पड़ती हैं बहुत सारी चीज़ों पर, ठीक है ना। आपके बेडरूम में, बेडरूम के बाहर, अपने सराउंडिंग्स में, अपने फैमिली पे, प्लांट्स, एनिमल्स। तो हम आसपास जो हैं बहुत सारी चीज़ें देखती हैं। क्यों देखती हैं? बिकॉज ऑफ द लाइट। जो लाइट आ रही है दिन में, तो दैट हेल्प्स इन इज अस इन सीइंग एंड विजुअलाइजिंग दोज ऑब्जेक्ट्स। तो कुछ ऑब्जेक्ट्स जो हैं खुद लाइट जनरेट करते हैं, जैसे सन है, जैसे कैंडल हैं, जैसे बल्ब हैं, जैसे जो हैं बहुत सारे जो हैं आर्टिफिशियल ऑब्जेक्ट्स भी हैं जो लाइट जनरेट करते हैं, जो चमकते हैं। इन अदर वर्ड्स में कहूँगा तो इनको हम कहते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स। तो जो चीज़ें लाइट जो हैं इमिट नहीं करते हैं, जो चीज़ें लाइट जनरेट नहीं करते हैं, तो उनको हम ओब्वियसली क्या कहेंगे? नॉन ल्यूमिनस। फॉर एग्जांपल बेंच, फॉर एग्जांपल बुक, ठीक है ना। तो जो है आइज़ के लाइट के लिए जो है अल्लाह ताला ने जो है हमें एक स्पेशल ऑर्गन दिया है, आई। तो लाइट जो है क्या है? लाइट इज़ ए टाइप ऑफ वेव दैट कैरीज एनर्जी थ्रू मैटर और स्पेस। यहाँ पर जो है कुछ लाइट की डेफिनेशन जो है यहाँ पर मैं आपके सामने पढ़ूँगा, तो उसके बाद जो है ये एक्सप्लेन भी हो जाएगा। A source of energy such as the sun or a light bulb gives off light waves that separate out in all directions from the light source. A light ray is a narrow beam of light that travels in a straight line. तो जो है सबसे पहले जो मैं आपको कहूँगा कि लाइट जो है एनर्जी है। जिस तरह से हमने पढ़ा है साउंड इज़ द फॉर्म ऑफ एनर्जी, जिस तरह से हमने पढ़ा है जो साउंड है, जिस तरह से हीट इज़ द फॉर्म ऑफ एनर्जी, तो लाइट जो है ये भी जो है एनर्जी है। कौन सी एनर्जी है? डेट एनेबल्स अस टू सी ऑल द थिंग्स अराउंड अस। वो एनर्जी जो हमें जो जिससे हम देखते हैं अपने आसपास की चीज़ें जो हैं, उनको देखते हैं, उनको जो ऑब्ज़र्व करते हैं, उनको एक्सप्लोर करते हैं, विजुअलाइज करते हैं। तो आप लोगों ने ये पढ़ा है इससे पहले
اگر آپ لوگوں کو میں پوچھوں گا واٹ از دا مین سورس آف لائٹ آن دا ارتھ، تو ظاہر سی بات ہے جو ہے آپ بولیں گے سن جو ہے مین سورس آف انرجی ہے، ہیٹ اینڈ انرجی دونوں جو ہیں سب سے زیادہ سن میں ہیں، بیکاز پلانٹس آر ایبل ٹو پریپیئر دیئر اون فوڈ یوزنگ سن لائٹ، سم ادر آبجیکٹس آلسو گیو اس لائٹ، ٹھیک ہے نا. یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کچھ چیزیں جو ہیں چمکتے ہیں لائٹ دیتے ہیں تو ان کو ہم لیومنس کہتے ہیں. تو لائٹ جو ہے بہت ہی امپورٹنٹ ہے ہماری جو ہیں، لائٹ جو ہیں پلانٹس کے لیے بھی امپورٹنٹ ہیں، اینیملس کے لیے بھی امپورٹنٹ ہیں. پلانٹس جو ہیں دے میک فوڈ ود ہیلپ آف دا لائٹ، دا پروسیس کالڈ فوٹوسینتھسس. یہ جو ہیں آپ نے پہلے ہی پڑھا ہے. تو یہاں پر جو ہیں لائٹ کے حوالے سے میں کہوں گا سورسز آف لائٹ جو ہے لائٹ کے بعد، ٹھیک ہے نا، جن سے ہم لائٹ جو ہے حاصل کرتے ہیں، جو ہمیں لائٹ دیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں سورسز آف لائٹ. سورسز آف لائٹ جو ہیں ان میں سورسز آف لائٹ میں جو ہیں ان میں کچھ اس میں نیچرل سورس ہوتے ہیں، کچھ آرٹیفیشل سورس ہوتے ہیں. نیچرل سورس آف لائٹ جو ہیں اس میں جو ہے سن آتا ہے، سٹارز آتے ہیں، فائر آتا ہے، الیکٹرسٹی آتا ہے. کچھ جو ہیں نیچرل سورسز آف جو ہیں اور بھی نیچرل سورس آف لائٹ ہیں، جیسے فائر فلائی ہیں، جیلی فش ہیں، مشروم ہیں، ٹھیک ہے نا. تو آرٹیفیشل سورس آف لائٹ جو ہیں وہ سورس آف لائٹ ہو گئے جو وچ آر کریٹڈ بائی ہیومنز، جیسے لیزر ہے، ٹنگسٹن ہے. So if we look at the dictionary meaning of light, it is related to visibility or illumination. اگر ہم ڈکشنری میننگ دیکھیں گے لائٹ کی تو جو ہے یہ چیزوں کو دکھاتی ہیں، یہ ظاہر کرتی ہیں. تو لائٹ جو ہے کبھی کبھی جو ہے لائٹ انرجی کو جو ہے ریڈینٹ انرجی یا لیومنس انرجی بھی جو ہے کہا جاتا ہے. اٹ از بیکاز آف لائٹ. جو ہے اگر لائٹ نہیں ہوگی جو ہے وی کی ناٹ سی ان دا ڈارک روم، تو ہم جو ہے لائٹ کے بغیر چیز نہیں دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر جو ہے یوزز جو ہیں میں نے آپ کو بتائے ہیں. اٹ ہیلپز اس ٹو سی، اٹ ہیلپز اس ٹو کمیونیکیٹ، لرن. اس کے علاوہ جو ہیں ہمیں اس سے ورلڈ کلرفل لگتی ہیں، پلانٹس جو ہیں وہ گرو کرتے ہیں. ہم سولر بیٹریز جو ہیں ان میں الیکٹرسٹی جنریٹ کرتے ہیں، یہ لیزرز میں استعمال ہوتا ہے. انرجی کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ کائنیٹک انرجی کے ساتھ ساتھ جو ہیں جو ہمارا مین جو ہے یہاں پہ فزکس میں جو ہے جو مین جو ہے بات ہے لائٹ کی، تو یہ ریڈیشن ہے. اگر جو ہے یہ کون سی ریڈیشن ہے؟ ای ایم آر ریڈیشن، جس کو ہم کہتے ہیں الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن. وہ الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن جو ہماری جو ہے ہیومن آئیز جو ہوتی ہیں وہ ڈیٹیکٹ کرتی ہیں. کچھ ایسے ریڈیشنز ہوتے ہیں جو ایک الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن جو ہے الیکٹرو میگنیٹک ریڈیشن اسپیکٹرم کا جو ہے حصہ ہے. یہ جو اسپیکٹرم ہے اس میں جو ہے سب انرجی ٹائپس آتے ہیں، تو اسی کا جو ہے پارٹ ہے یہ ای ایم آر لائٹ جو ہماری جو ہے ہیومن آئیز جو ہیں ڈیٹیکٹ کرتی ہیں. لائٹ جو ہے میں آپ کو بولنا چاہتا ہوں یہ ایگزسٹ کرتی ہیں، یہ بنتی ہیں ٹائنی انرجی پیکٹس سے، جو چھوٹے چھوٹے انرجی پیکٹس سے، ان سے یہ جو ہے کمپوز ہوتی ہیں. تو ان جو ہے ٹائنی انرجی پیکٹس کو ہم فوٹانز کہتے ہیں. تو جو ہے ان کی الگ الگ پراپرٹیز ہوتی ہیں. لائٹ جو ہے اٹ ٹریولز ان ویوز، یہ ویو جو ہے ویو میں ٹریول کرتی ہیں، تو اسی لیے جو ہے لائٹ کا جو ہے ویو نیچر بھی ہوتا ہے. ویو نیچر بھی ہوتا ہے ایز ویل ایز پارٹیکل نیچر بھی ہوتا ہے، پراپرٹی ہوتا ہے. تو یہاں پر جو ہے ہمیں ویو نیچر پڑھنا ہے.
جو بہت ساری فارم آف جو ہیں ویوز ہوتی ہیں، تو کبھی کبھی ہم کہتے ہیں اٹس آلسو دا فارم آف لائٹ. جیسے ہمارے پاس ریڈیو ویوز ہوتی ہیں، انفرا ریڈ، الٹرا وائلٹ ریڈیشنز، ایکس ریز، گاما ریز. دیز آر آل ٹائپس آف لائٹ.